3 दिन हो चुके थे। वक्फे वक्फे से बारिश हो रही थी। गुजरते वक्त के साथ बादल मजीद गहरे होते जा रहे थे, जिससे लग रहा था कि अगले कई रोज तक मौसम की सूरत हाल ऐसी ही रहेगी। अभी चंद घंटों का वक्फा आने के बाद एक बार फिर गरज चमक के साथ मूसलाधार तूफानी बारिश शुरू हो चुकी थी। मुसलसल बारिश और दरिया के छलकने से अतराफ में निचले दर्जे का सैलाब आया हुआ था। ऐसे में जावेद अपने फार्म हाउस की दूसरी मंजिल के बरामदे में चारपाई पर बैठा हुआ था। वहां से दूर तक बरसती हुई बारिश और किनारों से छलकता हुआ दरिया साफ नजर आ रहा था। वो इस मंजर को महवियत के आलम में देख रहा था। जावेद निकलते कद और छरीरे जिस्म का ताकतवर नौजवान था। साफ रंगत के साथ तलवार मार्का मूंछों ने उसकी शख्सियत को जाज़िबे नजर बना दिया था। वो इस फार्म हाउस के गिर्द मौजूद जरी जमीनों पर अपने वालिद और भाइयों के साथ काश्तकारी करता था। फार्म हाउस के सामने दरिया और पिछली तरफ घना जंगल था, जो मीलों रकबे पर फैला हुआ था। उसमें बेज़र जानवरों से लेकर खूनी दरिंदे तक मौजूद थे। जंगल और दरिया के दरमियान एक लंबी पट्टी की सूरत में उनकी कई मुरब्बा जरी अराजी थी। उसका वालिद चौधरी इलियास आज ही बारिश रुकने के दरमियानी वक्फे में बेटों और जानवरों समेत घर मुंतकिल हो गया था, जो चंद मील दूर एक पहाड़ी पर मौजूद गांव में था। चौधरी इलियास के जहांदीदा जहन ने आसमान से बरसने और दरिया से अजाब की सूरत निकलने वाले पानी के सैलाबी रेलों की शक्ल इख्तियार करने का वक्त से पहले इदराक कर लिया था। इसीलिए वो गांव मुंतकिल हो गया। फार्म हाउस में मौजूद ट्रैक्टर, थ्रेशर और हार्वेस्टर के अलावा कई किस्म की जदीद मशीनरी मौजूद थी। इन मशीनों की हिफाजत के पेश नजर जावेद को यहीं रहने दिया गया था, बल्कि फार्म हाउस पर रहने की जिद खुद जावेद ने की थी, क्योंकि वो काफी अरसे से किसी ऐसे ही मौके की तलाश में था कि जब वो तन्हा हो तो अपने दोस्त साईं करीम का बताया हुआ चिल्ला मुकम्मल करके अपने हमजाद को काबू कर सके। अब कुदरत ने उसे खराब मौसम की सूरत में ऐसा मौका फराहम कर दिया था कि कई रोज तक उस तरफ किसी के आने का इम्कान नहीं था। उनके गरीब सैयद चिराग शाह का मजार था और इस मजार का मजावर साईं करीम जावेद के बचपन का लंगोटिया दोस्त था। जावेद जुमेरात को मजार पर हाजिरी देने के लिए गया तो अपने दोस्त से भी मिलकर आया करता। साईं करीम से दर्जनों सच्चे झूठे मावराई मखलूकों के किस्से कहानियां सुनकर उसकी एडवेंचर पसंद तबीयत और हिस्स ने अपना हमजाद काबू करने की तहरीक दी थी, जिसके नतीजे में वो चिल्ला करने के लिए इसी मौके की तलाश में था और आज वो मौका उसके पास मौजूद था। चिल्ले के दौरान इस्तेमाल होने वाली तमाम जरूरी चीजें वो काफी अरसा पहले ही इकट्ठी कर चुका था, जबकि तरीकाकार को जज्बियात समेत साईं करीम से अजबर कर चुका था। उस वक्त भी वो चिल्ले के तमाम मराहिल को जहन में दोहरा रहा था, ताकि किसी भी गलती का इम्कान बाकी न रहे। तमाम तफसीलात दोहराने के बाद वो फैसला कुन अंदाज में उठ खड़ा हुआ और कमरे में दाखिल हो गया। कमरा बहुत वसी था, काफी सामान होने के बावजूद खाली लग रहा था। उसने एक तरफ दीवार में मौजूद अलमारी खोली और चिल्ले के लिए जमा किया हुआ सामान बाहर निकाल लिया। सबसे पहले उसने सामान में मौजूद एक छड़ी ली और आंखें बंद करके जेरे लब कुछ पढ़ने लगा। पढ़ाई मुकम्मल करने के बाद उसने आंखें खोली और छड़ी पर फूंके मारने के बाद उसका एक सिरा फर्श पर रखकर दायरे की सूरत में घूमने लगा। छड़ी के सिरे पर चाकनुमा कोई चीज बंधी हुई थी, जिसकी वजह से फर्श पर एक गहरे सफेद रंग का दायरा नुमाया हो गया। 7 चक्कर मुकम्मल करने के बाद उसने छड़ी एक तरफ रख दी और दूसरे सामान की तरफ मुतवज्जा हो गया, जो 2 अदद डब्बे और एक कपड़े से बना हुआ पुतला था। उसने एक डब्बे को खोला तो वो सिंदूर से भरा हुआ था। मुट्ठी भर सिंदूर लेकर उसने सफेद दायरे की लकीर पर ढेरी लगा दी और फिर इस तरह मुकम्मल दायरे पर मजीद 6 ढेरियां लगाने के बाद दूसरा डब्बा खोला, जो सुइयों से भरा हुआ था। उसने एक बार फिर पढ़ाई शुरू कर दी। इस बार उसकी आवाज बुलंद थी। ऐसे महसूस हो रहा था जैसे वो बंगाली जबान में कोई मंत्र पढ़ रहा हो। इसी दौरान वो सुइयां उठाकर पुतले के जिस्म में लगाने लगा। सुई को पुतले में लगाने से पहले वो इस पर फूंक मार रहा था। कुछ ही देर में सारा पुतला सुइयों से भर गया तो उसने पुतले को एक संदूर की ढेरी पर रख दिया और फिर एक सुई हाथ में लेकर हाथ को सर से बुलंद कर लिया। वो मुसलसल हैजियानी अंदाज में मंत्र पढ़ रहा था। उसकी आवाज जज्बात की शिद्दत से कांपने लगी थी। फिर उसने अचानक अपनी ही गर्दन पर चुटकी भर कर खाल को आगे की तरफ खींचा और दूसरे हाथ में मौजूद सुई को खाल के आर पार कर दिया। इस अमल से उसके चेहरे पर शदीद तकलीफ के असरात उभरे, मगर कुछ ही देर में वो नॉर्मल हो गया। गर्दन में जिस जगह सुई पिरोई थी, वहां से चंद कतरे खून के निकलकर उसके गिरबान में जज्ब हो गए। वो मंतर पढ़ते हुए दायरे में दाखिल होने लगा। इससे पहले कि वो पांव को दायरे के अंदर रखता, उसी लम्हे किसी ने फार्म हाउस के बैरूनी गेट को पागलों की तरह अंधाधुन खटकाना शुरू कर दिया, तो इसका पांव वहीं हवा में मुअल्लिक हो गया। उसके होंठ जो कुछ देर पहले तेजी से हरकत कर रहे थे, एकदम साकित हो गए। इस वक्त कौन आ गया? इस वक्त कौन आ गया? उसने बड़बड़ाते हुए खुद कलामी की, जबकि चेहरे पर बेजारी और झंझलाहट के आसार उभर आए थे। दफा करो, जो कोई भी होगा खुद ही वापस चला जाएगा। तुम अपना चिल्ला मुकम्मल करो।
اس کے ذہن میں خیال ابھرا، مگر پھر اس کا خیال اپنے بھائیوں کی طرف چلا گیا۔ اگر ان میں سے کوئی ہوا تو وہ کسی صورت واپس نہیں جائیں گے، بلکہ گیٹ نہ کھلنے پر تو وہ دیوار پھلانگ کر اندر آ جائیں گے۔ اس صورت میں تو چلے کا ستیہ ناش ہو جائے گا۔ یہ سوچ کر اس نے دائرے کے اوپر ہوا میں معلق اپنا پاؤں واپس کھینچ لیا اور کھونٹی پر سے مفلر اتار کر گردن کے گرد لپیٹتا ہوا کمرے سے باہر آ گیا۔ اس دوران گیٹ مسلسل کھٹکایا جا رہا تھا۔ بارش پہلے سے بھی زیادہ تیز ہو چکی تھی، جبکہ بادلوں نے دن میں ہی رات کا سما باندھ دیا تھا۔ دوسری منزل کے برآمدے سے صحن اور گیٹ نظر تو آ رہا تھا، مگر گیٹ کے دوسری طرف کون تھا وہاں سے نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس نے ایک طرف دیوار کے ساتھ کھڑی ہوئی چھتری اٹھا لی اور سیڑھیوں کی طرف بڑھ گیا۔ اسی لمحے اسے سائیں کریم کی بتائی ہوئی احتیاطی تدابیر یاد آنے لگیں کہ جب چلا کرنے لگو تو ہمزاد تمہیں مختلف طریقوں سے روکنے کی کوشش کرے گا، خاص طور پر خوبصورت عورت کی شکل میں تمہیں بہکانے یا خونخوار شیر کی شکل میں تم پر حملہ کرنے کی کوشش کرے گا، لیکن تم ان سے خوفزدہ مت ہونا اور نہ ہی ان کی طرف توجہ دینا۔ وہ صرف تمہارا چلا خراب کرنے کی کوشش کرے گا۔ جب تم گردن میں سوئی پرو لو اور دائرے میں داخل ہو جاؤ تو پھر کسی بھی صورت چلا پورا کیے بغیر باہر مت نکلنا، ورنہ تمہاری زندگی کی کوئی ضمانت نہیں ہوگی۔ سائیں کریم کی باتیں یاد آتے ہی اس کے قدم وہیں رک گئے۔ کہیں یہ ہمزاد کی کوئی چال تو نہیں، اس کے دل میں خیال ابھرا، مگر اگلے ہی لمحے ذہن نے اس خیال کی تردید کر دی۔ ابھی تو میں دائرے میں داخل ہی نہیں ہوا تھا۔ اس دلیل بھرے جواب سے اس نے خود کو مطمئن کر لیا اور سیڑھیاں اتر کر صحن میں آ گیا۔ پانی کا لیول اس کی پنڈلیوں تک پہنچ چکا تھا۔ فارم ہاؤس کی کرسی کافی اونچی رکھی گئی تھی۔ اس میں پانی داخل ہونے کا مطلب تھا کہ ارد گرد کے علاقے میں سیلاب آ چکا تھا۔ ابھی اس نے گیٹ کھولنے کے لیے ہاتھ بڑھایا ہی تھا کہ اسے فارم کی اوپر والی منزل سے کسی عورت کے بین کرنے کی آواز سنائی دی تو خوف سے اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ کیا یہ میرا وہم ہے؟ اس نے زیر لب بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ اسی لمحے ایک بار پھر گیٹ زور سے کھڑکا۔ اس نے سر کو جھٹکتے ہوئے گیٹ کھولا تو حیرت اور خوف سے اس کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ ماڈرن یونیورسٹی کی بس سرسبز درختوں سے ڈھکی سڑک پر بھاگی جا رہی تھی۔ سڑک کے اطراف میں موجودہ درخت اس قدر گھنے تھے کہ ان کی شاخیں اوپر سے آپس میں ملی ہوئی تھیں۔ سورج کی روشنی سڑک پر نہیں پہنچ پا رہی تھی، جس کی وجہ سے سڑک پر سرنگ کا گمان ہو رہا تھا۔ بس پر معلوماتی اور تفریحی ٹور کا بینر لگا ہوا تھا۔ یہ ٹور فائنل ایئر کلاس کے فری ہونے پر ترتیب دیا گیا تھا، جو اب لیکچرار خالد صاحب کی نگرانی میں شمالی علاقہ جات کی طرف جا رہا تھا۔ بس کے پیچھے ایک لوڈر گاڑی آ رہی تھی، جس میں خیمے اور کھانے پینے کا سامان لوڈ کیا گیا تھا۔ اس وقت بس میں کان پڑی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی۔ بس کے بوفرز پر فل والیوم کے ساتھ ایک آئٹم سانگ چل رہا تھا۔ شہزاد اور ملائکہ اس گانے پر بس کی دو رویا سیٹوں کے درمیان تنگ سی جگہ میں پرفارم کر رہے تھے، جبکہ پوری کلاس تالیاں بجا کر ان کا ساتھ دے رہی تھی۔ اظہر سعید بار بار مخالف رو میں بیٹھی ہوئی عالیہ کو دیکھ رہا تھا، جبکہ وہ جانتے ہوئے بھی انجان بنی ہوئی تھی۔ اظہر اسے پرپوز کر چکا تھا۔ عالیہ کے انکار کے باوجود اس کا پیچھا چھوڑنے کو تیار نہیں تھا۔ اب کچھ دنوں تک ان کی راہیں جدا ہونے والی تھیں۔ وہ ارادہ کیے ہوئے بیٹھا تھا کہ موقع ملتے ہی وہ ایک بار پھر اسے قائل کرنے کی کوشش کرے گا۔ گانا ختم ہوتے ہی بس تالیوں اور سیٹیوں کی آواز سے گونج اٹھی۔ سر جی ہم جنگل سے گزر رہے ہیں، سر جی ہم جنگل سے گزر رہے ہیں۔ تہمینہ نے خوشگوار حیرت سے تقریباً چیختے ہوئے خالد صاحب کو مخاطب کیا، جو ڈرائیور کے ساتھ والی سیٹ پر براجمان تھے۔ سب لوگ چونک کر کھڑکیوں سے باہر دیکھنے لگے۔ وہ لوگ آئٹم سانگ انجوائے کرنے میں اس قدر مگن تھے کہ انہیں معلوم ہی نہیں ہوا کہ وہ لوگ جنگل میں سے گزر رہے ہیں۔ سر جی کیوں نہ کچھ دیر جنگل میں رکا جائے؟ اسود نے تہمینہ کے دل کی ترجمانی کی۔ نہیں، جنگل بہت گھنا اور خطرناک لگ رہا ہے، میں کوئی رسک نہیں لے سکتا۔ خالد صاحب نے فیصلہ کن انداز میں ڈوک ٹوک جواب دیا۔ سر جی کیا یہ جنگل آنٹی سے بھی زیادہ خطرناک ہے؟ عالیہ نے معنی خیز انداز میں کہا تو خالد صاحب نے جھینپ کر منہ دوسری طرف پھیر لیا، جبکہ بس کہوں سے گونج اٹھی۔ خالد صاحب زندہ باد! فیصل نے اٹھ کر نعرہ لگایا۔ بس پھر کیا تھا، پوری بس خالد صاحب زندہ باد کے نعروں سے گونجنے لگی۔ ان شیطانوں کو سمجھانا میرے بس سے باہر ہے، خالد صاحب نے بے بسی سے کہا تو ڈرائیور نے مسکراتے ہوئے بس کو مین روڈ سے اتار کر جنگل میں داخل ہونے والے ایک کچے راستے پر اتار لیا۔ کچھ دیر سفر کرنے کے بعد ایک جگہ جنگل قدرے چھدرا نظر آیا تو ڈرائیور نے بس کو اسی کھلی جگہ پر روک لیا۔ کچھ ہی دیر میں اسٹوڈنٹس نے خیمے وغیرہ نصب کرنے شروع کر دیے، جبکہ باورچی کھانا پکانے کی تیاری کرنے لگے۔ سر جی کھانا پکانے کے لیے لکڑیاں چاہیے، باورچی نے خالد صاحب سے کہا جو ایک کھونٹے سے خیمے کی رسی باندھ رہے تھے۔ وہ چونک کر اس کی طرف متوجہ ہو گئے۔ ارے بھائی، کھانا پکانے کے لیے لوڈرز گاڑی میں سلنڈر رکھے تو تھے، پھر لکڑیوں کی کیا ضرورت پڑ گئی؟ خالد صاحب نے حیرت سے پوچھا۔ سر جی یہاں لکڑیاں وافر ہیں تو کیوں نہ ان سے کام چلا لیا جائے؟
सिलेंडर अगले सफर में काम आएंगे। बावर्ची ने सिलेंडर इस्तेमाल ना करने की वजह बताई। ओके, मैं कुछ करता हूँ, खालिद साहब ने हामी भरते हुए कहा। जो लोग फारिग हैं वो इर्द गिर्द से लकड़ियां इकट्ठी करके लाएं ताकि खाना पकाया जा सके। खालिद साहब ने बुलंद आवाज से स्टूडेंट से मुखातिब होकर कहा। जो जोड़े तन्हाई के मतलाशी थे उनके लिए तो बिल्ली की भागों छींका टूटने वाली बात हो गई। सब इधर उधर फैल गए। क्या ख्याल है, हम भी कुछ लकड़ियां इकट्ठी कर लाएं? अजहर ने आलिया के अकब से नमदार होते हुए कहा। वो ऐसे ही किसी मौके की तलाश में था। आलिया ने मायने खेज अंदाज में करीब खड़ी अपनी दोस्त इकरा की तरफ देखा और जबरदस्ती की मुस्कुराहट होंठों पर सजाते हुए अजहर के साथ कदम बढ़ा दिए। आज हवा कितनी प्यारी चल रही है, अजहर ने बात शुरू की। हाँ, और लग रहा है बारिश भी होगी। आलिया ने आसमान की तरफ देखते हुए अपने चेहरे के सामने आते हुए शोल्डर कट बालों को एक खफीफ झटके से हटाते हुए कहा। उसकी ये अदा अजहर को जख्मी कर गई। वो डेनिम की ब्लू जीन्स और लॉन की सफेद शर्ट में कयामत ढा रही थी। इस टूर के बाद शायद ही कभी हम दोबारा मिल पाए, अजहर ने मायूस लहजे में कहा। क्यों, क्या कहीं फॉरेन जाकर जॉब करोगे? आलिया ने हैरत से पूछा। अनजान मत बनो, अजहर ने उसे घूरते हुए कहा। तो वो खिलखिला कर हंस पड़ी। उसका नकरई कह कहा फिजा में तरन्नुम बखेर गया। मिस्टर मजनू, हकीकत को छुटलाया नहीं जा सकता। मैं कई बार तफसील से बता चुकी हूँ कि मेरे घर वाले किसी भी कीमत पर अपने इक़दार को पसे पुष्ट डालकर तुम्हें मेरा रिश्ता नहीं देंगे, और अगर हम कोई जज्बाती फैसला कर भी लें तो मुझे यकीन है कि आने वाला वक्त हमें गलत साबित कर देगा। इसलिए बाद में पछताने से बेहतर है हम अभी हकीकत का इदराक कर लें। हाँ, जब कभी तुम्हारा दिल करे तो तुम सेल फोन पर मुझसे बात कर सकते हो, या कभी मिलना चाहो तो घर भी आ सकते हो। हमारे मिलने पर किसी को एतराज नहीं होगा। उसकी बातें सुनकर अजहर के होंठ सख्ती से भींच गए। वो चहलकदमी करते हुए एक ढलानी मकाम तक पहुंच चुके थे। ढलानी जगह पर से हदे नजर तक जंगल अपनी तमाम तरह हशर सामानियों के साथ नजर आ रहा था। हवा की रफ्तार तेज होती जा रही थी, जिसकी वजह से पत्तों की सरसराहट ने मसरूर कुन समा बांधा हुआ था। मगर अजहर के अंदर का मौसम जैसे एकदम खिजा की लपेट में आ गया था। उसने ढलानी जगह पर पांव रखते हुए अपना हाथ आलिया की तरफ बढ़ा दिया। हमें कैंप से ज्यादा दूर नहीं जाना चाहिए, और वैसे भी इस ढलान से नीचे जंगल काफी घना लग रहा है, आलिया ने उज़्र तराशते हुए कहा। मैं हूं ना, अजहर ने एक अदा से इमोशनल ब्लैकमेल किया तो आलिया ने ना चाहते हुए भी उसका हाथ थाम लिया। दोनों एहतियात से उतरते हुए नीचे पहुंच गए। यहाँ जंगल वाकई बहुत ज्यादा घना था। वो देखो कितने प्यारे सेब लगे हुए हैं, आओ उतारते हैं, आलिया ने एक दरख्त की तरफ इशारा करते हुए कहा। तो अजहर भी उसी तरफ मुतवज्जा हो गया। दरख्त पर सेब इतनी कसरत से लगे हुए थे कि शाखें नीचे तक झुकी हुई थीं। आलिया ने हाथ बढ़ाकर एक सुर्ख सेब तोड़ना चाहा। अभी उसका हाथ सेब तक पहुंचा ही था कि कहीं नजदीक ही से शेर की धाड़ने की आवाज सुनाई दी। धाड़ सुनते ही दोनों के चेहरे खौफ से जर्द हो गए, जैसे उनके जिस्मों से सारा खून निचोड़ लिया गया हो। घबराओ नहीं, अजहर ने आलिया का हाथ पकड़ लिया और उसे दिलासा दिया। वो हौले हौले कांप रही थी। मेरे पीछे आओ, हमें किसी भी तरह वापस ऊपर पहुंचना है। नहीं, रुक जाओ, ढलानी सतह पर दरख्त कम है और फिर जब हम चढ़ाई चढ़ रहे होंगे तो वो हमें आसानी से देख लेगा। आलिया ने इसे रोक कर मशवरा देते हुए कहा। हमें हिम्मत करके ऊपर पहुंचना ही होगा, वरना हो सकता है हम यहाँ फंस जाएं। अजहर ने अपनी बात पर जोर देते हुए कहा तो आलिया कोई बहस किए बगैर उसके साथ चल पड़ी। वो एहतियात से चलते हुए अभी ढलानी सतह के करीब पहुंचे ही थे कि अजहर ने वापस मुड़ते हुए आलिया के मुंह पर अपना हाथ रखकर उसे नीचे झुका दिया। प्लीज खौफ से चीख न मार देना, वरना हमें मौत से कोई नहीं बचा पाएगा। उसने आलिया के कान में सरगोशी करते हुए आहिस्तगी से उसके मुंह से हाथ हटा लिया और सामने से झाड़ी को थोड़ा सा एक तरफ कर दिया। चंद मीटर के फासले पर एक बहुत बड़ा बब्बर शेर खड़ा किसी अफरियत की तरह नजर आ रहा था। उसके सीधे खड़े कान किसी भी खफीफ आवाज को सुनने के लिए तैयार थे, जबकि दुम भी एक खास अंदाज में हरकत कर रही थी, जैसे उसने लाशऊरी तौर पर अपने करीब मौजूद शिकार को भांप लिया हो। उस पर नजर पड़ते ही आलिया सिसक उठी। उसने जल्दी से अपने मुंह पर हाथ रख लिया, मुबादा कहीं मुंह से गैर इरादी तौर पे कोई आवाज न निकल जाए। हमें कहीं छुप कर इस दरिंदे के यहाँ से हट जाने का इंतजार करना होगा। अजहर ने एक बार फिर सरगोशी की और फिर पीछे की जानिब खिसकने लगा। ये हम कहाँ फंस गए? कुछ फासला तय करते ही आलिया फट पड़ी। वो बाकायदा रो रही थी। परेशान मत हो, वो जैसे ही इस जगह से हटेगा हम वापस कैंप पहुंच जाएंगे। कहने की हद तक तो वो इसे दिलासा दे रहा था, मगर वो खुद खौफ की वजह से पसीने में नहा चुका था। वो देखो, शायद कोई गार है, कुछ देर के लिए हम वहां छुप सकते हैं, आलिया ने एक तरफ इशारा करते हुए कहा तो अजहर की नजरें भी उसी तरफ उठ गईं। हाँ, लग तो गार ही रहा है,
مگر وہ تو زمین سے خاصا اونچا لگ رہا ہے، چلو آؤ دیکھتے ہیں، اظہر نے غار کی طرف قدم بڑھاتے ہوئے کہا۔ اسی لمحے ایک بار پھر جنگل شیر کی دھاڑ سے گونج اٹھا تو درختوں پر بیٹھے پرندے تک اڑ گئے۔ اس بار آواز کافی نزدیک سے آتی محسوس ہوئی تھی۔ اب تک دونوں احتیاط سے آگے بڑھ رہے تھے، مگر دھاڑ سنتے ہی انہوں نے تمام احتیاطیں بالائے طاق رکھتے ہوئے دوڑ لگا دی۔ غار کے سامنے پہنچ کر پتا چلا کہ وہ تو زمین سے کم از کم 15 فٹ اونچائی پر ہے، وہاں تک تو پہنچنا ناممکن ہے۔ اظہر نے مایوسی سے کہا، اگر ہم اس لکڑی کو اٹھا کر اس کا ایک سرا غار کے دہانے پر رکھ دیں تو پھر اس کے ذریعے اوپر چڑھا جا سکتا ہے۔ عالیہ نے سانس درست کرتے ہوئے کہا، ایک طرف پڑے فٹ بھر موٹے درخت کے تنے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، ارد گرد اور بھی درخت کٹے پڑے ہیں جن کی شاخیں اور جڑیں بھی کٹی ہوئی تھیں، اب وہ صرف تنوں کی صورت میں پڑے ہوئے تھے۔ شاید جنگل سے لکڑی چوری کرنے والوں نے انہیں کاٹا تھا اور اب ان کے سوکھنے کے انتظار میں تھے۔ کہہ تو ٹھیک رہی ہو، آؤ کوشش کرتے ہیں۔ اظہر نے اس سوکھے ہوئے تنے کی طرف بڑھتے ہوئے کہا۔ تنا ان کی توقع سے کہیں ہلکا ثابت ہوا۔ ذرا سی ہی کوشش سے انہوں نے تنے کے ایک سرے کو اٹھا کر غار کے دہانے پر رکھ دیا۔ اس وقت تک ہوا بہت تیز ہو چکی تھی اور بادلوں نے دن میں ہی شام جیسا اندھیرا برپا کر دیا تھا۔ چلو جلدی کرو، اظہر نے عالیہ کو تنے پر چڑھنے کا اشارہ کرتے ہوئے کہا تو وہ کانپتی ہوئی ٹانگوں کے ساتھ تنے پر بیٹھ گئی اور آگے کی طرف کھسکنے لگی۔ تھوڑی دیر میں وہ غار کے دہانے تک پہنچ گئی تو اظہر بھی اس کی تقلید میں اوپر چڑھنے لگا۔ ابھی وہ درمیان میں ہی پہنچا تھا تو اسے عالیہ کے چیخ کر کچھ کہنے کی آواز سنائی دی۔ اظہر نے اس کی طرف دیکھا تو وہ ہاتھ سے ہی ایک طرف اشارہ کرتے ہوئے کچھ کہنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس نے اس طرف دیکھا جس طرف عالیہ اشارہ کر رہی تھی، اس کے تو آسان ہی خطا ہو گئے۔ شیر کسی عفریت کی طرح دوڑتا ہوا اس کی طرف آ رہا تھا۔ یہ منظر دیکھ کر اس نے بدحواسی میں اوپر چڑھنے کی رفتار بڑھا دی۔ ابھی وہ غار کے دہانے سے کچھ دور تھا جب دانت نکوستا ہوا شیر قریب پہنچ گیا اور پھر اس نے مخصوص فاصلے سے ایک لمبی جست لگائی تو اظہر کو ایسے محسوس ہوا جیسے وہ جاگتی آنکھوں سے موت کے فرشتے کو اپنی طرف آتا ہوا دیکھ رہا ہو۔ اس نے خوف کے مارے آنکھیں بند کر لی اور درخت کے تنے سے لپٹ گیا۔ اسی لمحے ہوا میں اڑتا ہوا شیر اس کے قریب سے گزرا اور اس کا جاندار پنجہ اظہر کے کندھے پر سے گوشت ادھیڑتا چلا گیا۔ اظہر کے منہ سے ایک کرب میں ڈوبی چیخ برآمد ہوئی۔ اس حملے سے تنا بری طرح ڈول گیا۔ اگر عالیہ ہمت کر کے تنے کو قابو نہ کر لیتی تو یقیناً اب تک اظہر نیچے گر چکا ہوتا۔ اظہر کو ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے اس کے کندھے کو آری سے چیر دیا گیا ہو۔ تکلیف کی شدت سے اس کے ذہن پر اندھیرا چھانے لگا۔ وہ صرف جینے کی تمنا میں تنے سے چمٹا ہوا تھا۔ اظہر پلیز ہمت کرو، اس کی سماعت سے عالیہ کی آواز ٹکرائی تو جیسے اس کے ڈوبتے ذہن کو سہارا مل گیا۔ اس نے اپنے سر کو زور سے چند جھٹکے دیے تو اس کے ذہن پر غالب آنے والا اندھیرا چڑھ گیا۔ اس نے نیچے دیکھا تو شیر ایک بار پھر جھپٹنے کی تیاری کر رہا تھا۔ اظہر نے اپنے جسم میں موجود تمام تر توانائی کو اکٹھا کیا اور ایک بار پھر اوپر کی طرف کھسکنے لگا۔ شیر نے دھاڑتے ہوئے دوسرا حملہ کیا تو اس بار وہ فٹ بھر نیچے سے ہی گزر گیا۔ اظہر دہانے کے قریب پہنچا تو عالیہ نے ہاتھ بڑھا کر اسے تھامتے ہوئے غار کے اندر کھینچ لیا۔ اس کی حالت پتلی ہو رہی تھی، اس کی سانس دھونکنے کی طرح چل رہی تھی، جیسے وہ کسی لمبے فاصلے سے دوڑتا ہوا وہاں پہنچا ہو۔ صرف خراشیں ہیں، زخم زیادہ گہرا نہیں ہے۔ عالیہ نے زخم کا جائزہ لینے کے بعد اسے تسلی دیتے ہوئے کہا اور پھر اس کی شرٹ اتروا کر اسے پٹیوں کی صورت میں پھاڑنے کے بعد کندھے پر مضبوطی سے باندھ دیں، جس سے فوری طور پر بہنے والا خون رک گیا۔ اسی لمحے بجلی زور سے کڑکی اور موسلادھار بارش شروع ہو گئی۔ بجلی کے کڑکنے سے عالیہ کی نظریں غیر ارادی طور پر باہر کی طرف اٹھیں تو اس غار کے دہانے پر رکھا تنا ہلتا ہوا محسوس ہوا۔ اس نے اٹھ کر نیچے جھانکا تو خوف سے اس کی گگی بند گئی۔ کیا ہوا؟ اظہر نے اس کے چہرے کا رنگ متغیر ہوتا دیکھ کر پوچھا اور وہ خود بھی اٹھ کر اس کے قریب آ گیا۔ تبھی اس کی نظر تنے پر بیٹھے ہوئے شیر پر پڑی جو خونخوار نظروں سے انہی کی طرف دیکھ رہا تھا۔ وہ جس رفتار سے اوپر کی جانب آ رہا تھا اس سے لگ رہا تھا کہ وہ چند ہی لمحوں میں ان تک پہنچ جائے گا۔ یہ منظر دیکھ کر اظہر کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ دونوں نے مل کر غار کے دہانے پر رکھے ہوئے تنے کو دھکیل کر نیچے گرا دیا۔ شیر کسی زخمی درندے کی طرح گھوم پھر کر غراتا ہوا وہیں چکر لگا رہا تھا۔ اسے اپنے شکار کے ہاتھ سے نکل جانے کا غصہ تھا۔ تیز ہوتی بارش بھی اس پر اثر انداز نہیں ہو رہی تھی۔ یہ موذی تو پیچھے ہی پڑ گیا تھا، اظہر نے ہانپتے ہوئے کہا۔ تنے کو زور لگا کر دھکیلنے سے اس کے کندھے سے ایک بار پھر خون رسنے لگا تھا۔ شکر ہے بال بچ گئے، ورنہ تو وہ اب تک اوپر آ کر ہماری ہڈیاں بھی چبا چکا ہوتا۔ عالیہ نے پینٹ کی پاکٹ سے سیل فون نکالتے ہوئے کہا۔ اب یہ کیا مصیبت ہے، یہاں تو سگنل ہی نہیں ہے، اس نے دل گرفتہ ہو کر کہا تو اظہر نے جلدی سے اپنا سیل فون نکال کر دیکھا تو ایک طویل سانس لے کر رہ گیا۔ بارش طوفانی انداز اختیار کر چکی تھی۔ وہ جہاں بیٹھے تھے وہ جگہ بھی بارش کی زد میں آ چکی تھی۔ وہ مزید پیچھے
پیچھے ہٹ گئے۔ وہ جسے غار سمجھ رہے تھے محض ایک بڑی کھونما جگہ تھی۔ اگلے 3 دن وقفے سے بارش ہوتی رہی۔ جب بارش رکی وہ نیچے اترنے کی جستجو کرتے تو شیر کسی بدرو کی طرح سامنے آ کر کھڑا ہو جاتا۔ عالیہ کا گلابی چہرہ خوف، بھوک اور پیاس کی وجہ سے زرد ہو چکا تھا۔ اس وقت بارش بھی رکی ہوئی تھی اور شیر حسب معمول غار کے سامنے ٹہل رہا تھا اور وقفے وقفے سے غار کی طرف دیکھ رہا تھا۔ عالیہ غار کے دہانے پر کھڑی اس افریت کو ٹہلتے دیکھ رہی تھی۔ اب ہمارے پاس ایک ہی راستہ رہ گیا ہے، جب بارش شروع ہو اور یہ درندہ کہیں غائب ہو تو ہم نیچے اتر جائیں، پھر جو اللہ کو منظور ہوگا دیکھا جائے گا۔ اس نے ایک عزم کے ساتھ اظہر سے کہا، مگر اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ کسی گہری سوچ میں ڈوبا ہوا تھا۔ کہاں گم ہے جناب؟ عالیہ نے اس کے چہرے کے سامنے ہاتھ لہراتے ہوئے اسے متوجہ کیا تو وہ چونک گیا۔ کیا سوچ رہے ہو؟ اس نے سوال دہرایا۔ میں سوچ رہا ہوں یہ موقع تو قدرت کی طرف سے ہے، ہمارے لیے تحفہ ہے، جبکہ ہم سمجھنے سے ہی قاصر ہیں۔ اس نے عجیب سے لہجے میں جواب دیا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ وہ ایسے تڑپ کر پیچھے ہٹی جیسے اس کے سامنے دیرینہ دوست کی جگہ کوئی زہریلا سانپ پھن پھیلائے بیٹھا ہو۔ دیکھو عالیہ، یہاں سے نکلنے کے بعد چاہے ہم کتنی بھی قسمیں اٹھا کر لوگوں کو اپنی پاک دامنی کا یقین دلائیں، مگر اپنے بیگانے سب ہمیں مشکوک نظروں سے ہی دیکھیں گے۔ بدنامی ہمارا مقدر بن چکی ہے، تو کیوں نہ اس موقع سے فائدہ اٹھا کر ہم زندگی بھر کے لیے ایک ہو جائیں۔ اس کی آنکھوں میں ہوس کی چمک اپنے عروج پر پہنچ چکی تھی۔ اس کا لہجہ بتا رہا تھا کہ وہ کسی ایسے فیصلے پر پہنچ چکا ہے جہاں سے پلٹنا اب اس کے بس سے باہر ہو چکا ہے۔ اسی لمحے بجلی زور سے کڑکی تو اس کی گرج دلوں کو دہلا گئی۔ بارش ایک بار پھر زور طوفان کی شکل اختیار کر چکی تھی۔ عالیہ غیر محسوس انداز میں پیچھے کی طرف ہٹتے ہوئے غار کے دہانے پر آ کر کھڑی ہو گئی۔ آ جاؤ میری باہوں میں، اظہر نے اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے خوابیدہ لہجے میں کہا۔ اس وقت نیچے کھڑے اس درندے اور تم میں کوئی فرق نہیں، مگر تم اس درندے کے ہم ذات لگ رہے ہو۔ اگر تم نے میری طرف بڑھنے کی کوشش کی تو میں نیچے کود کر جان دے دوں گی۔ عالیہ نے بے بسی سے روتے ہوئے اسے دھمکی دی۔ تو کود جاؤ، منع کس نے کیا ہے؟ 3 دن سے تمہارا ایک عاشق نیچے کھڑا انتظار کر رہا ہے، کسی کے تو کام آ جاؤ۔ اس نے بغیرتی سے ہنستے ہوئے کہا۔ تم میرے پاپا کو اچھی طرح جانتے ہو، وہ اس ملک کے نامور شخص ہیں۔ جب انہیں یہ سب معلوم ہوگا تو تم جانتے ہو نا تم پر اور تمہارے گھر والوں پر کیا قیامت ڈھائیں گے۔ عالیہ نے اظہر کو دھمکانے اور خود کو تسلی دینے کے انداز میں کہا۔ اس کی بات سن کر اظہر نے زوردار قہقہا لگایا جس سے خونما غار گونج اٹھا۔ بھولی پری، اگر تم زندہ رہنا چاہو گی تو میری بتائی ہوئی باتیں ہی تمہارے منہ سے نکلیں گی، ورنہ تمہیں شیر نے کس طرح کھایا یہ میری زبانی دنیا والوں کو معلوم ہوگا۔ اظہر نے اپنا شیطانی منصوبہ بتا کر سہمی ہوئی عالیہ پر حملہ کر دیا۔ وہ کسی خوفزدہ ہرنی کی طرح اپنے بچاؤ میں ہاتھ پاؤں مارنے لگی۔ اسی کشمکش میں اچانک ہی اس کا پاؤں غار کے دہانے سے پھسل گیا اور وہ لڑکھڑا کر نیچے گرنے لگی تو اس نے بچنے کے لیے غیر ارادی طور پر اظہر کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیا، مگر اظہر اس کا وزن نہ سہار سکا اور وہ خود اپنا توازن کھو بیٹھا، جس کے نتیجے میں دونوں کلابازیاں کھاتے ہوئے غار کے دوسری طرف کھائی میں گرے۔ اظہر کا سر ایک بڑے پتھر پر لگا جس کی وجہ سے اسے دوسرا سانس لینا بھی نصیب نہیں ہوا، مگر ڈھلان پر گرنے کی وجہ سے وہ نیچے کی طرف لڑکتا چلا گیا۔ عالیہ بھی بے اختیاری کے عالم میں کلابازیاں کھاتی ہوئی ڈھلان پر پھسل رہی تھی۔ وہ کوشش کر رہی تھی کہ اس کے ہاتھ میں کوئی جھاڑی وغیرہ آ جائے، مگر وہ اتنی تیزی سے نیچے کی طرف پھسل رہی تھی کہ جھاڑیاں اور گھاس پھوس اس کے ہاتھوں میں آ کر نکل رہے تھے۔ وہ اپنی تمام تر کوششوں میں ناکام ہوتی ہوئی نشیب میں موجود تیز رفتار نالے میں جا گری۔ اظہر کا مردہ جسم بھی عین اسی کے پیچھے نالے میں آ گرا تھا۔ اس نے ایک نظر اظہر کی طرف دیکھا تو اس کے منہ سے چیخ نکل گئی۔ اظہر کا سر پتھر سے ٹکرا کر کسی تربوز کی طرح پھٹ چکا تھا۔ وہ ایک بار پانی میں ڈوبنے کے بعد دوبارہ نہیں ابھرا۔ عالیہ نے خود کو پانی کے بہاؤ پر چھوڑ دیا اور وہ تیراکی جانتی تھی۔ کچھ فاصلے پر پہنچ کر اس نے واپس ڈھلان کی طرف دیکھا جہاں سے وہ نالے میں گری تھی تو اس کی سٹی گم ہو گئی۔ شیر ڈھلان سے نپے تلے قدموں سے نیچے اتر رہا تھا جبکہ اس کی نظریں عالیہ پر گڑی ہوئی تھیں۔ پھر جیسے ہی نالا ایک موڑ گھوما تو شیر اس کی نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ چند منٹ جنگل میں بہنے کے بعد نالا جنگل سے باہر نکل آیا۔ عالیہ نے گردن گھما کر دونوں اطراف کا جائزہ لیا تو اس طرف کھیت نظر آئے جو سیلابی پانی میں ڈوبے ہوئے تھے۔ کھیتوں میں ایک 2 منزلہ عمارت نظر آ رہی تھی، شاید وہ کوئی فارم ہاؤس تھا، جبکہ نالا کچھ فاصلے پر ایک دریا میں ضم ہو رہا تھا۔ فارم ہاؤس دیکھ کر اس کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ اسے اپنے بچ نکلنے کی امید نظر آنے لگی۔ تھوڑی سی کوشش سے وہ نالے سے باہر آئی تو اس کی ٹانگ زخمی ہو چکی تھی، جس کی وجہ سے اس کی چال میں لڑکڑاہٹ آ گئی تھی۔ وہ جیسے تیسے خود کو گھسیٹتی ہوئی فارم ہاؤس کے گیٹ تک پہنچ گئی اور پھر اس نے پاگلوں کی طرح گیٹ کو کھٹکھٹانا شروع کر دیا۔ اس کو ڈر تھا کہ شیر اس کے پیچھے یہاں تک نہ پہنچ جائے۔ شیر کا خیال آتے ہی اس نے ایک بار پھر اندھا دھند گیٹ کو پیٹنا شروع کر دیا۔
जावेद अपने सामने खड़ी हुई हूरनुमा लड़की को देखकर खौफजदा होने की हद तक परेशान हो चुका था। उसके जहन में साईं करीम की बातें गूंजने लगी कि तुम्हारा हमजाद खूबसूरत लड़की की शक्ल में तुम्हें बहकाएगा या फिर शेर की शक्ल में तुम्हें खौफजदा करके चिल्ला रुकवाने की कोशिश करेगा। तो क्या मेरा हमजाद मुझे बहकाने में कामयाब हो गया? उसके अंदर से सवाल उठा। ओहो, अभी कुछ नहीं बिगड़ा, मुझे अभी वापस जाकर दायरे में दाखिल होना होगा। एक बार मैं दायरे में दाखिल हो गया तो मेरा ये कुछ नहीं बिगाड़ सकेगी। उसने खौफजदा अंदाज में पीछे हटते हुए सोचा। भाईजान मेरी मदद करें, जंगल में मेरे पीछे शेर लग गया है। मैं जान बचाते हुए इस तरफ आ निकली हूँ। मेरे वालिद इस मुल्क के नामवर शख्स हैं। जब उन्हें मालूम होगा कि आपने मेरी मदद की है तो वो आपको बहुत सा इनाम देंगे। प्लीज मेरी हेल्प करें। आलिया ने नीले होंठों से मदद की दरख्वास्त की। शेर? जावेद के मुंह से अल्फाज टुकड़ों की सूरत में निकले। वो जंगल में मेरे पीछे। इससे पहले कि आलिया बात मुकम्मल करती, जावेद उल्टे पांव वापस भागा। उसके बाद उसके जहन में ये बात सवार हो गई कि साईं करीम की बताई हुई दोनों बातें सच साबित हो गईं कि उसका हमजाद लड़की या शेर की शक्ल में चिल्ला मुकम्मल करने से रोकेगा। अब लड़की की शक्ल में उसका हमजाद उसके सामने खड़ा था। उसके हमला करने से पहले मुझे वापस दायरे में दाखिल होना है, वरना ये मुझे जान से मार देगी। और एक जंप में कई कई सीढ़ियां पलंगता हुआ वापस कमरे में पहुंच गया और अंदर से कुंडी लगा ली और फिर दायरे में दाखिल होकर ऊंची आवाज में मंत्र पढ़ने लगा। आलिया हैरत से देखती रह गई। उसकी समझ में नहीं आ रही थी कि वो नौजवान उसे देखकर हवास बाख्ता क्यों हो गया। वो तो अच्छा हुआ कि उसने गेट बंद नहीं किया। उसने हिम्मत की और अंदर दाखिल हो गई। एक तरफ सीढ़ियां नजर आ रही थी और वो भी सीढ़ियां चढ़कर ऊपर पहुंच गई, जहां एक कमरे से उसी नौजवान की आवाज आ रही थी। वो किसी नामानूस जबान में कुछ पढ़ रहा था। आलिया ने दरवाजे के करीब पहुंचकर उसे मुखातिब किया। भाई, मुझे लगता है कि आपको कोई गलत फहमी हो गई है। मैं बारिश रुकते ही यहाँ से चली जाऊंगी। आप इतने खौफजदा क्यों हो गए हैं? अंदर से कोई जवाब आने के बजाय जावेद की आवाज मजीद बुलंद हो गई। आलिया अजीब सी शशोपंज में फंस गई। उसे समझ नहीं आ रही थी कि वो इसे कैसे समझाए कि वो किन हालात में यहाँ पहुंची है। उसने दरवाजा खटखटाने के लिए हाथ उठाया तो इससे पहले कि वो अपने इरादे को अमली जामा पहनाती, शेर की जानदार धाड़ सुनकर उसके होश उड़ गए और अंदर दरवाजे के पीछे जावेद के मंत्र पढ़ने की आवाज हैजानी अंदाज अख्तियार कर गई। आलिया ने डरते हुए हिम्मत करके नीचे झांका तो खौफ के मारे उसका दिल इतनी जोर से धड़का जैसे अभी पसलियां तोड़कर बाहर आ जाएगा। सहन के दरमियान में खड़ा हुआ शेर खूनखार आंखों से उसी की तरफ देख रहा था। आलिया को होश उस वक्त आया जब शेर दौड़ता हुआ सीढ़ियों की तरफ गया। उसने जल्दी से अतराफ का जायजा लिया तो उसे बरामदे के आखिर में एक छोटे से कमरे का दरवाजा खुला नजर आया। वो भागती हुई इस कमरे में दाखिल हो गई और दरवाजे को अंदर से लॉक कर लिया। उसकी टांग में दर्द की टीसें उठ रही थी। उसने एक नजर में कमरे का जायजा ले लिया और वो किचन था, जिसमें खाने पीने की चीजें काफी मिकदार में भरी पड़ी थीं। उसने पिछले 3 दिन से कुछ नहीं खाया, लेकिन इस वक्त वो जिंदगी और मौत की कश्मकश में थी। वो बगैर तवक्कुफ किए खिड़की की तरफ बढ़ गई और बाहर का जायजा लेने लगी। उसी लम्हे शेर बरामदे में दाखिल होता नजर आया। वो किचन की तरफ बढ़ रहा था कि बरामदे के दरमियान में मौजूद कमरे से आती आवाज सुनकर वहीं रुक गया और फिर धाड़ते हुए अपने जानदार पंजों से दरवाजे पर हमला कर दिया। कुछ ही देर में उसने दरवाजे के पर खच्चे उड़ा दिए और अंदर दाखिल हो गया। चंद लम्हों बाद वो बाहर निकला तो जावेद इसके मजबूत जबड़ों में दबा हुआ आखिरी सांस ले रहा था। आलिया सिवाय खौफ से कांपने और बेबसी से देखने के अलावा कुछ न कर सकी, जबकि जावेद का हमजाद शेर की शक्ल में उससे साथ ले हुए जंगल में गायब हो गया। कुछ देर बाद जब हवास बहाल हुए तो वो डरते डरते बाहर निकली और हिम्मत करके उस कमरे में चली गई जहां कुछ देर पहले जावेद चिल्ला कर रहा था। सफेद दायरे में फैला खून लोथड़ों की शक्ल इख्तियार कर चुका था। कमरे में मौजूद चीजें देखकर उसे अंदाजा हो गया कि जावेद किन चक्करों में था। फिर उसकी नजर एक तरफ पड़े हुए सेल फोन पे पड़ी जो शेर के हमले के दौरान जावेद की जेब से गिरा था। आलिया ने आगे बढ़कर उसे उठा लिया। उसने फोन चेक किया तो यहाँ सिग्नल आ रहे थे। सिग्नल्स देखकर उसे लगा जैसे उसका राब्ता एक बार फिर जिंदगी से हो गया हो।